کیا ممبئی کا آمبولی علاقہ نشاور اشیاء کا اڈہ بن چکا ہے جہاں آئے دن منشیات کے خلاف بڑے پیمانے پر کارروائی کی جاتی ہے؟ اس پولیس تھانے کے ذریعے حال ہی میں ممبئی پولیس نے نائجیرین ڈرگز مافیا کے خلاف سب سے بڑی کارروائی کرنے کا دعویٰ کیا تھا، اور یہ دعویٰ کرنے والے ممبئی پولیس میں ہی منتخب اور کبھی انکاؤنٹر اسپیشلسٹ میں شمار کیے جانے والے دیا نائک تھے، جو فی الحال ممبئی کے آمبولی پولیس تھانے میں تعینات ہیں۔ آمبولی پولیس اسٹیشن نے قریب قریب 38 کروڑ روپے کا کوکین پکڑا ہے۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ پچھلے کچھ دنوں سے ہم لوگ ڈرگز کے خلاف ممبئی پولیس کافی کام کر رہی ہے۔ اسی سلسلے میں یہ جو ڈرگز پکڑا ہے، اس ڈرگز کو پکڑنے کے ساتھ ساتھ چار لوگ بھی پکڑے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے یعنی 28 دسمبر 2018 کو محکمہ اینٹی نارکوٹک سیل کے ذریعے منشیات فروشوں کے خلاف کارروائی کی گئی تھی۔ اس کارروائی میں 100 کلو گرام منشیات ضبط کی گئی تھی۔ بین الاقوامی سطح پر اس کی قیمت 1 کروڑ روپے کے آس پاس بتائی جاتی ہے۔ اب اس میں دیکھنے والی بات یہ ہے کہ دو ایسپیکٹ ہیں پہ ہمارے سامنے آ رہے ہیں۔ تو پہلا جو ایسپیکٹ ہے وہ اس فینٹانیل ڈرگ کا فارورڈ لنک، نے یہاں سے اگر یہ ایکسپورٹ ہو رہا تھا میکسیکو میں، اس کے بعد وہ کہاں جا رہا تھا، اور میکسیکو میں اس کو کون پرچیز کرنے والا تھا، اور وہاں سے کون سا سنڈیکیٹ اس کے پیچھے کام کر رہا تھا۔ اس کاروائی کے بعد جوابی کاروائی کے طور پر 31 دسمبر 2018 کو ممبئی کے آمولی پولیس تھانے میں ہی اینٹی نارکوٹک سیل کی اس کاروائی کو ٹکر دینے کے لیے یہ کاروائی کی گئی تھی۔ گویا ایسا لگتا ہے کہ ممبئی اینٹی نارکوٹک سیل کی کاروائی کے انتظار میں ممبئی پولیس بیٹھی تھی۔ جیسے ہی اینٹی نارکوٹک سیل کے ذریعے کاروائی ہوتی ہے، اس کے بعد ہی اس پولیس تھانے میں کاروائی کی جاتی ہے۔ جب بھی پارٹیوں میں ڈرگز کیا جاتا ہے، ڈرگز کی الگ الگ فارم ہوتی ہے۔ کوئی ڈرگز کی فارم ہوتی ہے جس میں کہ ناک سے لیا جاتا ہے ڈرگز، کوئی فارم ہوتی ہے جس میں کہ اس کو ملا کے لیا جاتا ہے، تو یہ ایسی ہے جس میں برف میں ڈال کے لیا جاتا ہے۔ آپ اگر کسی ایسے جاننے والے آدمی کو جو ڈرگز کا جانکار اسے پوچھے نا، تو بتائے گا وہ بہت ساری جگہ پہ برف میں ملا کر کے اس کو، برف کے جو چھوٹے چھوٹے ٹیوبس رہتے ہیں اس میں کیا جاتا ہے۔ 13 جنوری کو اینٹی نارکوٹک سیل نے 6 کروڑ روپے کی نشہ آور اشیاء ضبط کی۔ جواب میں دیا نائک اینڈ کمپنی نے اسی آمبولی پولیس تھانے میں منشیات فروشوں کے خلاف کاروائی کی۔ اس کاروائی کے بعد ایسا ظاہر ہوتا ہے کہ منشیات کے خلاف پوری ممبئی کا ٹھیکہ صرف اور صرف دیا نائک کو سونپا گیا ہے، جبکہ پوری ممبئی میں 93 پولیس تھانے ہیں جو کہ منشیات کے خلاف کاروائی کرنے میں لاچار ثابت ہو رہے ہیں۔ ذرائع سے ملی جانکاری میں اس بات کا خلاصہ ہوا ہے کہ یہ کاروائی اس وقت ہوتی ہے جب محکمہ اینٹی نارکوٹک سیل منشیات فروشوں کے خلاف کسی طرح کی کاروائی کرتے ہیں۔ یہ کاروائیاں ایسے ہیں جنہیں ہم آسانی سے دیکھ سکتے ہیں۔ انیل واڈو نے جی کے نیتوتو میں کاروائی ہوئی ہے، اور دونوں فورین نیشنل سے، افریقن کنٹری سے بلانگ کرتے ہیں۔ حالانکہ یہ جو موڈس رہتا ہے ان کا کہ جب بھی یہ اس ٹائپ سے ارسٹ ہوتے ہیں تو وہ اپنا پاسپورٹ تو پروڈیوس کرتے نہیں ہے۔ ابھی کورٹ میں پروڈیوس کرنے کے بعد ان کا پاسپورٹ آئے گا، تب ہم یہ بتا پائیں گے کہ کس کنٹری سے، لیکن یہ تو شیور ہے کہ افریقن کنٹری سے بلانگ کرتے ہیں۔ آمبولی پولیس تھانے کی کاروائیوں کے بعد پریس کانفرنس منعقد کی جاتی ہے، جبکہ باقی دوسرے معاملے میں بات کرنے کے لیے ادنا سے اعلیٰ افسر میڈیا کے سامنے آنے سے کتراتے ہیں۔ ممبئی میں ایک وہ دور تھا جب انکاؤنٹر اسپیشلسٹ ایک دوسرے سے اپنی تعداد بڑھانے کے لیے فرضی انکاؤنٹر کیا کرتے تھے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ کئی افسر اس فرضی انکاؤنٹر کرنے کے چکر میں سلاخوں کے پیچھے پہنچ گئے۔ حالات بدل گئے ہیں، لیکن کاروائی کا طریقہ شاید وہی ہے، اس لیے منشیات کے خلاف ہو رہی ان کاروائیوں کو لے کر باریک بینی سے جانچ کی ضرورت ہے۔ ممبئی سے ای ٹی وی بھارت کے لیے شاہد انصاری کی رپورٹ۔